नाज़रीन वेलकम बैक। मेरे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ रखते हैं हैदर अब्बास रिजवी साहब, मुझे कराची से वाया सेटेलाइट ज्वाइन कर रहे हैं। सुन्नी तहरीक के सरवत एजाज कादरी साहब मुझे वाया सेटेलाइट ज्वाइन कर रहे हैं। ANP के जाहिद खान साहब, और मुझे थोड़ी देर में ज्वाइन कर सकेंगे सिंध असेंबली के स्पीकर जनाब निसार खोरो साहब भी। हैदर साहब, आपसे मैं दोबारा बात शुरू करता हूँ कि आप वहाँ पे कह रहे थे कि ये बात नहीं है, इसमें एक थर्ड एलिमेंट इन्वॉल्व है, जो कि लोग बाहर से आते रहे। लोग जो बाहर से आते रहे पूरे साल में, जब सवात का ऑपरेशन हो रहा था, जब लोग बाहर से आते रहे, वो बहुत हद तक पख्तून लोग थे। अवामी नेशनल पार्टी उनकी जिम्मेदारी लेती है। आपको याद होगा कि जब आप उसकी मुखालफत कर रहे थे तो जाहिद खान साहब की अवामी नेशनल पार्टी जो थी वो उसकी एक्सप्लेनेशन देती थी, वो उस प्रोसेस को डिफेंड करती थी। वो कोई ऐसे ही तो लोग नहीं ना आ रहे थे, वो सारे लोग कोई क्रिमिनल एलिमेंट्स तो नहीं आ रहे थे। नहीं, देखिए, मैंने हरगिज ये नहीं कहा। देखिए, पख्तून और दहशतगर्द ये दो अलग-अलग चीजें, ठीक है। हाँ, ये बात जरूर है कि एक बहुत बड़ी तादाद दहशतगर्दों की खैबर पख्तूनख्वा में है, और जब उनके ऊपर ऑपरेशन लॉन्च हुआ तो उनके लिए टैक्टिकली भी और स्ट्रेटेजिकली भी उनके लिए जरूरी था कि वो डिस्पर्स हो, डिस्प्लेस हो और अपने आप को वहां से निकालें, वरना फौज के हाथों उनका मारे जाने का एहतमाल था। उन्होंने अपने आप को निकाला। एक बहुत बड़ी तादाद में आईडीपीज भी निकले, और आईडीपीज, आपको याद होगा कि आईडीपीज के कैंप्स में बम ब्लास्ट हुए और आईडीपीज की शक्ल में बहुत सारे दहशतगर्द गिरफ्तार भी हुए। हमारा खदशा उन लोगों से था कि जो आईडीपीज नहीं है मगर दहशतगर्द हैं। हमारा हमेशा से पॉइंट ऑफ व्यू रहा कि इसको, इस मैकेनिज्म को कंट्रोल करने की जरूरत है। और क्योंकि आज ANP खैबर पख्तूनख्वा में जिस तरीके से सफर कर रही है, उनके टॉप लीडर्स मारे जा रहे हैं। क्या असफंदियार वली खान साहब बाल बाल नहीं बचे? क्या शेरपाव साहब बाल बाल 2 बार सुसाइड बॉम्बिंग में नहीं बचे? क्या ऐसा नहीं हुआ कि ANP की टॉप लीडरशिप की, बल्कि उनके तो बच्चे शहीद हुए हैं। मियां इफ्तिखार हुसैन साहब का तो इकलौते साहबजादे को शहीद किया गया। यह एहतिमाल हमारा कराची के लिए था कि कहीं अल्लाह ना करे, खुदा न खास्ता, कोई ऐसी सूरत हाल जो अमलगमेशन उनकी है खैबर पख्तूनख्वा में, वो अनआइडेंटिफाइड है। अगर एक पख्तून को खड़ा करें जो रेगुलर सीधा साधा शरीफ पढ़ा लिखा नौजवान है, और एक जो दहशतगर्द है, यू जस्ट कैन नॉट डिफरेंशिएट बिटवीन दीज टू, इससे पहले कि वो आपके ऊपर हमला आवर ना हो जाए। इस सिचुएशन से हम कराची में डरते रहे, और हमने अपने ANP के दोस्तों से कहा भी कि देखिए, इनका आपके अंदर अमलगमेट हो जाना ज्यादा आसान है। वो इलाके जो प्रिडोमिनेंटली हमारे ANP के दोस्तों के असर व नफूज में है, वहां पर इन लोगों का ज्यादा एहतमाल है कि वो अपने आप को अमलगमेट करेंगे। वहां पॉइंट आउट कीजिए, वहां पर उस लेवल पर हमें जो पॉइंटेशन वो नहीं हो पाई, और उसके बाद जो कराची में एक वेव आई। अब आप बताइए कि जो जाहिद खान साहब का इस पे पर्सपेक्टिव, खान साहब क्या कहेंगे आप? देखिए जी, मैं एक बात से इख्तिलाफ रखता हूँ कि ठीक है, पुख्तून में ये चीज़ थी, हमारे सूबे में थे और वहाँ से लोग डिस्पर्स हुए ज़रूर, और उसमें दहशतगर्द कराची नहीं कि पूरा पाकिस्तान के शहरों में और कस्बात में भी गए हैं। इससे भी हमें कोई वो डिनाई हम नहीं करते हैं। लेकिन ये कि सिर्फ स्पेसिफिक पुख्तून दहशतगर्द है, ये गलत है। क्योंकि आपने देखा कि स्वात में साउथ पंजाब के भी लोग थे, उर्दू स्पीकिंग वाले भी थे, और जो आम से पाकिस्तान के बहुत सारे जो है जो कराची में पकड़े गए थे इब्तिदा में, आपने देखा जहां छापे मारे गए थे तो उसमें पश्तून नहीं थे, उसमें आपने देखा पंजाबी स्पीकिंग थे, उसमें सराइकी स्पीकिंग थे, उसमें ऐसे लोग थे। क्योंकि मैं पहले जब अर्ज की कि जो आपके जिहादी एलिमेंट्स थे, जिससे जिहाद के यही रास्ता बंद हो गया, वो उनको ज्वाइन किया। और अभी भी परसों आपने राना सनाउल्लाह की बात नहीं सुनी कि वो कहते कि हमारे पंजाब के लोग जाके वहाँ ट्रेनिंग कर रहे वज़ीरिस्तान में। तो ये एक पूरा पाकिस्तान का मसला है, इसमें एक कौमियत नहीं है। एक कौमियत को सिर्फ टारगेट न बनाया जाए। हमारा यही इस्तेदाती आज भी यही है। हम कहते हैं कि इसमें सब लोग जो दहशतगर्द है और हर जबान से, हर नस्ल से ताल्लुक़ रखते, बस वो दहशतगर्द है, चाहे वो पुख्तून है, चाहे वो देखे पुख्तून ने भी ये नहीं किया था। ज़ियाउल हक ने ये चीज़ लाए थे, ये बात लंबी हो जाएगी। और अफगान और कोल्ड वार के लिए, और आपके हमारे यहाँ कबाइलों में अभी चचन बैठे हुए हैं, आप अरब बैठे हुए हैं, आप उज़्बेक बैठे हुए हैं, अब उसमें तो हर बाकी कौमें, बाहर की कौमें भी बैठे हुए हैं। और वो कौमें अगर आपको देखें तो कभी कराची में भी, अभी जब पहले कुछ दिन पहले हमने देखा कि जो वहाँ पे पकड़े गए थे वो कोई अरबी थे, जो अलकायदा के लोग थे, वो कहाँ गए वो हमें नहीं पता। लेकिन ये तो होता रहा है। लेकिन एक कौमियत को अगर आप टारगेट बनाए कि सिर्फ यही है, तो उससे हमारा इख्तिलाफ होगा, हम उसको। अच्छा खान साहब, मसाइल पे तो हमने बड़ी रोशनी डाल दी
حل کی طرف ہم چلنا چاہتے ہیں کیونکہ مسئلوں کا ہمیں اندازہ ہے کہ مسئلے بڑے گمبھیر ہیں. آپ کی جماعت کی طرف سے بھی شاہی سید صاحب کی طرف سے مطالبہ کیا گیا کہ کراچی میں ڈی ویپنائزیشن کرائی جائے, کلین اپ آپریشن کیا جائے, فوج کی نگرانی میں کیا جائے. آج متحدہ قومی موومنٹ کے مرکزی جو رہنما ہیں فاروق ستار صاحب, جو ان کے پرنسپل لیڈر ہیں پاکستان میں, انہوں نے پاکستان کی نیشنل اسمبلی میں ایک بل جو ہے وہ داخل کرایا ہے, ڈی ویپنائزیشن بل 2011. میں وہ کلپ آپ کو سناتا ہوں جو ان کی پریس بریفنگ تھی. اس کے بعد میں یہ سوال اٹھانا چاہتا ہوں کہ کیا ڈی ویپنائزیشن کراچی میں اور پورے ملک میں ممکن ہے کہ ہمارے مسائل کا حل ہے؟ سب سے پہلے فاروق ستار صاحب کو سنتے ہیں. ڈی ویپنائزیشن آف پاکستان ایکٹ 2011 جمع کرایا ہے. امن قائم کرنے کے لیے, استحکام کے قیام کے لیے متحدہ قومی موومنٹ نے آج ایک عملی اقدام کیا ہے. ایک طرف تو عام شہریوں کا قتل عام, انتہا پسند دہشت گردوں کی کھلے عام کارروائیاں, خودکش بم حملے. اس کا جو سب سے بڑا محرک ہے وہ پاکستان میں اسلحے اور ہتھیار, اور خاص طور پر غیر قانونی اسلحے اور ہتھیار کی بھرمار ہے. کہ ایم کیو ایم کے بل میں ہم نے مرحلہ وار ملک کو اسلحے سے پاک کرنے کے لیے اس مرض اور اس مسئلے کی جڑ کو ختم کرنے پر سب سے زیادہ زور دیا ہے. ناظرین, ابھی آپ نے سنا فاروق ستار صاحب کو جو ایکسپلین کر رہے تھے کہ متحدہ نے جو بل جمع کرایا ہے ڈی ویپنائزیشن کا, یعنی ناجائز اسلحہ جو ہے وہ پورے ملک سے اکٹھا کیا جائے, کنٹرول کیا جائے, ناجائز اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے جو گرفتاری بھی ہو سکتی ہے اور جرمانہ بھی ہو سکتا ہے. سب سے پہلے میں اس پہ قادری صاحب کا ذرا پرسپیکٹو لیتا ہوں. قادری صاحب, یقیناً آپ کی جماعت تو ڈی ویپنائزیشن بل کو سپورٹ کرے گی کراچی میں اور ملک بھر میں؟ بالکل. ویسے تو ہمارا کوئی اس وقت پارلیمنٹ میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے, لیکن مورل سپورٹ انشاءاللہ رہے گی, اور یہ اچھی چیز ہے, اور یہ پورے پاکستان کے اندر اس کی امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے. نمبر 1. نمبر 2, بل تو بہت سارے پیش ہو چکے ہیں, بہت ساری باتیں ہو چکی ہیں, دہشت گردی پہ بہت سارے معاملات ہو چکے ہیں, لیکن آپ مجھے بتائے دیں 10 سالہ تاریخ دیکھ لیں, گزشتہ 4 سال کی تاریخ لے لیں آپ, مجھے کوئی ایسا ایک چیز بتائیں جس پہ دہشت گردوں کو سزا ہوئی ہو. آپ کو اسپیشل جب تک عدالتیں نہیں بنائی جائیں گی, اسپیشل کورٹس نہیں بنائی جائیں گی, وہ بھی آؤٹ آف وے میں جا کے آپ کو تھوڑا کچھ اس پہ ریلیکسیشن دینا ہوگا چیف جسٹس کی طرف سے, اور تاکہ ان معاملات کو فوری طور پر حل کیا جائے. جب 10-10 سال, 5-5 سال, 4-4 سال تک دہشت گرد کو سزا نہیں ہوتی, آپ بل بہت سارے پہلے بھی ہیں, بہت سارے قانون پہلے بھی بن چکے ہیں, لیکن آپ بتائیں مجھے اس کا ریزلٹ کدھر ہے؟ اچھا, مجھے ایک کوئی نہیں ہے. میں ذرا زاہد خان صاحب سے بھی ان کا پرسپیکٹو لوں. خان صاحب, آپ کی جماعت کراچی میں تو ڈی ویپنائزیشن ڈیمانڈ کر رہی تھی, متحدہ نے پورے ملک میں ڈیمانڈ کر دیا, کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں جی, جس طرح آپ نے شاہد سید کے نام لیا, شاہد سید نے آج تو پہلے ویلکم کیا اس کو, اور ہم ویلکم کرتے ہیں. ہم دیکھیں, ہم عدم تشدد والے لوگ ہیں, کون اس سے اختلاف رکھتا ہے کہ جی اس ملک میں اسلحہ ہو, دہشت گردی ہو؟ ہم تو اس کو سپورٹ کریں گے اس بل کو, لیکن اس کی امپلیمنٹیشن کا بات ہوگی, وہ کیسے ہوگی وہ تو جب سامنے آئے گا. لیکن اگر آپ اس کو ایک بل کو دیکھیں گے اور پھر ادھر کارروائی نہیں کریں گے, دیکھیں وہاں ہم نے تو مطالبہ کیا ہے, اب وہ مطالبہ اگر کہتے غلط ہے تو کوئی اور راستہ بتاتے کہ امن کیسے کراچی میں آ سکتا ہے, کہ جس طریقے سے امن کراچی میں آ جائے, چاہے وہاں کراچی میں جس نسل سے بھی تعلق رکھتے, جس زبان سے بھی تعلق رکھتے, وہ سارے پریشان ہیں. تو ہم کہتے ہیں کہ کراچی میں امن آ جائے. امن اگر اس کے بغیر بھی آ سکتا ہے تو وہ آپشن کوئی اور بتا دیں. خان صاحب, آپ کی سجیشن کیا ہے کہ پہلے کراچی پہ توجہ دیں, باقی ملک کو بعد میں دیکھیں, یہی آپ کی سجیشن ہے کہ پہلے کراچی کو؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں ابھی جو کراچی دیکھیں, ہمارے صوبے میں تو آلریڈی آپ نے دیکھا کہ ہم نے کیا, جہاں جہاں پہ ہمیں ضرورت پڑتی ہے فوج کو بلاتے ہیں اور ہم کرتے ہیں. لیکن اسی طرح پنجاب میں بھی ہے, یہ سب ملک, سارے ملک میں ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ یہ ایسا نہ ہونا کہ آپ ایک کو چھوڑ دیں کہ جی یہ سارا ہوگا تو ہوگا, نہیں ہوگا تو بس یہ بھی نہیں ہوگا. میں کہتا ہوں کہ اگر کسی کے پاس اس کے علاوہ بھی کوئی علاج ہے, جو ہم ڈی ویپنائزیشن کی بات کراچی کی کرتے ہیں, تو وہ لے آئے کہ کراچی کو امن آ جائے. ہم تو کراچی کے لیے امن چاہتے ہیں. تو سر آپ بتاتے کیوں نہیں؟ خان صاحب آپ بتائیں نا, اس کے علاوہ بتائیں کیا علاج ہے. میں ہمارے پاس تو نہیں ہے, ہم نے تو اس لیے اس کے آپشن دیے نا. ہم نے تو دیکھا کہ 3 سال میں کوئی بھی آپشن کامیاب نہیں ہوا. 2.5 لاکھ ہو گئے بیٹے, رحمان ملک صاحب آ گیا, سندھ کے انٹیریئر منسٹر بیٹے, سارے بیٹے, 2-4 دن خاموشی, 2-4 دن کے بعد پھر یہ کام شروع ہوا. تو ہم تو مایوس ہو چکے, اس لیے ہم تو یہی بات کر رہے ہیں. ہمارا تو یہی ہے, اگر کوئی اور کرنا چاہتے ہیں تو وہ تو میں یہ کہہ رہا ہوں
کہ اگر اس پہ کسی کو اعتراض ہے اور اس کے اگینسٹ کوئی اور آپشن دیتا ہے تو ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں، لیکن ہمیں امن چاہیے کراچی میں۔ ڈاکٹر صاحب مجھے ایک بریک لینے دیں۔ خان صاحب کہتے ہیں، زاہد خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہم امن چاہتے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ صوبائی اور وفاقی حکومتوں کے تمام ہتھ کنڈے، تمام میکینزم جو ہیں، تمام اسٹریٹجیز و حکمت عملی ناکام ہو چکی ہیں، اسی لیے ہم یہ توقع کرتے ہیں، ہم یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ یہاں فوج کو بلایا جائے مسئلے کو ٹھیک کرنے کے لیے۔ اس پہ بات جاری رکھتے ہیں بریک کے بعد۔